लस्ट टू लव बाय मिनहा खान एपिसोड 5। दुराब ने जैसे ही बेड के नीचे देखा तो वो सो रही थी। ये पागल है। नाज़लीन नाज़लीन वो चिल्लाया उठकर। इसने अपनी आंखें मसलीं। इसने दुराब को देखा तो और दूर होने लगी। नहीं, पास मत आओ, मत आओ, वो चिल्लाया। मुझे छोड़ो, इधर आओ, मैंने कहा। यहाँ आओ। नहीं, मुझे मत मारना प्लीज़, मैं तुम्हें मारने ही नहीं लगा, यहाँ आओ। दुराब ने नरमी दिखाई। आप मुझे नहीं मारोगे? नाज़लीन ने गोया पक्का करना चाहा। कम हेयर, आई विल नॉट बीट यू, कम बेबी, दुराब ने इसे प्यार से बोला। नाज़लीन बेड से बाहर आई। दुराब ने इसे अपने गोद में बिठा लिया। प्लीज़ मुझे मत मारना, मैं धक्का नहीं दूंगी दोबारा, नाज़लीन की आवाज़ आई। अब खड़ी हो और जाओ सो जाओ। नाज़लीन खड़ी हुई और सोने लगी। ड्रामा क्वीन, दुराब ने गुस्से से कहा। दोनों एक दूसरे से दूर सो रहे थे। सुबह दुराब की आंख खुली तो इसने पास सोई हुई नाज़लीन को देखा। ये ज़ख़म कहाँ से आया? इसकी नज़र नाज़लीन के चेहरे पर पड़ी। जब इसे याद आया कि इसी के थप्पड़ का मारने का नतीजा है। हाथ से इस ज़ख़म को छुआ। नाज़लीन ने सिसकी के साथ उठ बैठी। वो कांपने लगी। क्या हुआ? कुछ नहीं। कल तुमने कुछ नहीं खाया? नहीं, तुम फ्रेश हो जाओ, फिर ब्रेकफास्ट करना। कल से कुछ नहीं खाया है। नो, मैं इस वॉशरूम में नहीं जाऊंगी, नाज़लीन ने काम कर कहा। व्हाट? वो शॉक हुआ। नहीं जाऊंगी। नहीं, वो चिल्लाई थी। तुम मुझे गुस्सा दिला रही हो। दुराब ने इसको झंझोड़ा। अचानक ही नाज़लीन इसके गले लगी थी। सर, आपको मुझे मारना है तो मार लो, बट मैं इस वॉशरूम में नहीं जाऊंगी। दुराब इसकी बात सुनकर हैरान हुआ। नाज़ो, कल कुछ हुआ था? सर, जब मैं बात ले रही थी। नाज़लीन घबराई। हाँ बोलो, दुराब ने इसको थपथपाकर हौसला दिलाया। कोई मुझे विंडो से देख रहा था। क्या? तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? मैंने कॉल की थी आपको। दुराब ने खुद को कोसा था इस वक्त जब इसने कॉल नहीं उठाई थी। बस चुप, रोना बंद करो। दुराब ने इसके आंसू पहुँचे। मुझे डर लग रहा है। किससे नाज़ो? दुराब ने इसकी आंखों में झांका। आपसे। इसने अपनी आंखें बंद की। आपसे। वो फिर से दोबारा से बोली। मुझसे डर? इसके अल्फाज से दुराब शॉक हुआ। नाज़लीन ने सर हिलाया। तुम्हें लगना भी चाहिए, दुराब को गुस्सा आया था। नाज़लीन कुछ ना बोली। चलो बुट्ठो और दूसरे रूम में जाओ नहाने। इसने अपने कपड़े लिए जो कि ब्लैक और रेड रंग के थे। इसने अपने ज़रूरत के लिए सामान चेक किया। उफ, ये तो ख़त्म हो गए। अब सर को बोलना पड़ेगा, मुझे आपसे डर लगता है। दुराब अभी तक इन लफ्ज़ों में खोया था। सर, नाज़लीन ने आवाज़ लगाई। हाँ, वो अपने ख्याल से बाहर आया। क्या आप मुझे 500 रुपये दे सकते हैं? नाज़लीन ने झिझक कर पूछा। क्यों? वो मुझे कुछ ख़रीदना है। क्या? वो गुर्राया। वो मैं आपको नहीं बता सकती। देखो नाज़ो, मैं तुम्हें बाहर तो नहीं जाने दूंगा, सो बता दो, मैं अरेंज कर दूंगा। वो सर, नाज़लीन ने नीचे देखकर कहा। मेरे पास सारा दिन नहीं है, वो चिल्लाया। मैं आपके कान में बोलूँगी, इसने शर्मा कर कहा। ओके बोलो। दुराब तंग आ चुका था। दुराब थोड़ा नीचे झुका। नाज़लीन ने इसके कान में कुछ कहा, जिसके बाद वो भाग गई। क्या अब ये भी मैं अरेंज करूँ? उफ, वो मीना के पास गया। मीना, मैं तुम्हें एक लिस्ट भेजता हूँ, नाज़लीन के लिए वो ले आना। इसने लिस्ट लिखकर मीना को दी। सर भी कितने अजीब हैं। मीना ने लिस्ट पढ़ी, जिसमें रेड कलर ड्रेस, टेडी बियर, चॉकलेट बुके और भी सामान था, जिससे पढ़कर इसकी आंखें फट गईं। दुराब ने वॉशरूम की विंडो देखी और सर्वेंट को इसकी रिपेयरिंग का कहा। नहाने के दौरान भी नाज़लीन के अल्फाज इसके दिमाग में गूंज रहे थे। मुझे बुरा क्यों लग रहा है इसके अल्फाज सुनकर। दूसरी तरफ मीना ने सामान लाकर नाज़लीन को दिया। नाज़लीन खुश हुई। हंसो मत, कॉल गर्ल। मीना के ये अल्फाज सुनकर नाज़लीन का दिल दुखा। वो दोबारा दुराब के रूम में चली गई। नहाने के बाद और फर्श पर बैठ गई। दुराब वॉशरूम से बाहर निकला। इसने टॉवल कमर तक बांधा हुआ था। नाज़लीन की नज़र पड़ी तो शर्मा कर नज़र चुराने लगी। दुराब शैतानी मुस्कुराहट के साथ जीन्स और शर्ट पहन चुका था। तुम्हें मीना ने सामान दिया? इसने बालों को ब्रश किया। हाँ जी। तुम नीचे क्यों बैठी हुई हो? वो, क्या तुम ये मासूमियत का ड्रामा बंद करोगी? तुम थकती नहीं ये ड्रामा कर करके? ये सुनकर नाज़लीन की आंखों से आंसू निकला। लेकिन सर, कल आपने ही बोला था। क्या बोला था? वो चिल्लाया। कि मेरी जगह आपके कदमों में है। इसने नज़रें चुराई। इसका जवाब सुनकर दुराब शॉक हुआ था। इसे शर्मिंदगी हुई। यह सब भूल जाओ और बेड पर बैठो, इसने एक उसे कहा। वो दोनों नाश्ता करने लगे जो मीना ने सर्व किया। अच्छा, मैं चलता हूँ, और हाँ, तुम घूम सकती हो घर में। ओके। वो चंद कदम गया और फिर रुक गया। नाज़लीन की तरफ मुड़ा।
نازو یہاں آؤ اور مجھے کس کرو۔ نازنین کا رنگ اڑ چکا تھا، وہ آہستہ قدموں سے گئی اور اس کی گال پر ہونٹ رکھے۔ تمہیں ابھی بھی کس کرنا نہیں آیا؟ دراب نے اگلے ہی پانی سے دیوار سے پن کیا اور اس کے ہونٹوں پر دیوانہ وار جھکا۔ نازنین نے اس کا ساتھ نہ دیا۔ ابھی بھی درد ہے؟ دراب نے اپنے ہونٹ جدا کیے۔ نہیں اب نہیں ہے۔ دراب نے اس کے ماتھے پر لب رکھے اور چلا گیا۔ جاؤ اور پلان پر عمل کرو، راشد نے کہا لگایا۔ دوسری طرف نازنین ٹیرس پر بیٹھی تھی، وہ روڈ کو دیکھ رہی تھی جب اس کی نظر ایک پپی پر پڑی۔ وہ مسکرانے لگی۔ پپی زخمی تھا جس کی وجہ سے لنگڑا رہا تھا۔ ارے وہ تو زخمی ہے۔ وہ سیڑھیوں سے نیچے آئی اور سیکیورٹی گارڈ سے چھپنے لگی۔ اس نے اینٹیں جمع کی اور اس کی سیڑھی بنائی۔ اس نے گارڈن والی دیوار کو عبور کیا اور روڈ پر پہنچی۔ ارے پپی کہاں چلا گیا؟ وہ تلاش کرنے لگی۔ اس نے کال اٹھائی، تیرے مینشن میں بم ہے۔ کیا؟ بدلہ لینے کا وقت آ چکا ہے۔ بچا سکتا ہے تو بچا لے اپنے مینشن کو، تیرے پاس 45 منٹ ہیں۔ اس کے بعد دوسری طرف سے کہا سنائی دیا تھا۔ ورتھا دراب نے دانیال اور ہاشم کو کال کی۔ اس نے نازنین کو کال کی تو اس کا فون بند آ رہا تھا۔ یہ فون کیوں نہیں اٹھا رہی؟ وہ مینشن گیا جہاں سب الرٹ تھے۔ سب باہر آ گئے۔ اس نے ہاشم سے پوچھا۔ اس نے یہاں وہاں دیکھا۔ نازنین کہاں ہے؟ سر وہ باہر نہیں آئی، مینا نے بتایا۔ تم نے اسے بتایا تھا؟ نہیں سر۔ اف شٹ، وہ گھر کے اندر بھاگا تھا۔ یار صرف 15 منٹ بچے ہیں، ہاشم نے بتایا۔ میں بھی آتا ہوں، دانیال جانے لگا جب علیشا نے اسے روکا۔ نہیں تم نہیں جاؤ گے۔ نازو دراب اپنے روم میں تلاش کرنے لگا۔ کہاں ہے نازنین؟ میں اسے ڈھونڈ کر رہوں گا۔ دراب چل، ابھی کم وقت رہ گیا ہے اور بم پھٹ جائے گا اسے چھوڑ۔ ہاشم نے اس سے کہا۔ کتنا وقت ہے؟ 15 منٹ ابھی تک نہیں ملا بم۔ نہیں میں اسے نہیں چھوڑ سکتا، میں اسے ڈھونڈ لوں گا۔ اس نے پپی کو اٹھایا اور سہلانے لگی، اس کے بعد پیار کرنے لگی جب کسی نے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھا۔ بیبی میں ہوں پاپا، راشد نے اسے کہا۔ نازنین نے مڑ کر اسے دیکھا تو اپنے باپ کے گلے لگ گئی۔ پپی اس کے ہاتھ میں ہی تھا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ تم تو ٹرپ کے ساتھ گئی تھی۔ جی پاپا آج ہی آئی۔ اوکے چلو گھر۔ پاپا میں کل آؤں گی، آج مجھے کچھ کام ہے۔ اوکے بیٹا آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ میں تو پپی لینے آئی تھی۔ وہ میں راشد گھبرا گیا۔ پاپا آپ بھی نہ چھوڑیں، گھر جائیں، اب کل ملوں گی۔ راشد نے اس کا ماتھا چوما اور تھوڑا دور جا کر اس نے نمبر ملایا۔ میں گھر جا رہا ہوں، تم اپنا کام ٹھیک سے کرنا۔ نازنین واپس مینشن جانے لگی۔ بھائی چل تو جا، میں آتا ہوں۔ دراب ابھی بھی نازنین کو تلاش کر رہا تھا۔ 5 منٹ رہ گئے ہیں، چل۔ ہاشم چیخا تھا۔ تم جاؤ پلیز جاؤ، دراب نے اسے جانے کا کہا۔ ہاشم کی آنکھیں بھر چکی تھی۔ تجھے میری قسم جا یہاں سے، دراب نے کہا۔ ہاشم نے اسے گلے لگایا اور آخر کار چلا گیا۔ نازنین وہ مینشن آئی تو سب باہر تھے۔ کیا ہوا؟ تم نازنین ہو؟ ہاشم اس کی طرف آیا۔ جی۔ وٹ دا ہیل، تم ادھر ہو اور دراب تمہیں اندر تلاش کر رہا ہے۔ ہاشم کو غصہ آیا۔ بم پھٹنے میں 5 منٹ رہتے ہیں۔ دانیال اس کی طرف آیا۔ بم؟ نازنین نے پپی کو سڑک پر رکھا اور مینشن کے اندر چلی گئی۔ نازنین رکو، ہاشم نے روکنا چاہا۔ سر وہ مینشن کے اندر چلی گئی، دراب نے اسے سنا۔ نازنین کہاں ہو تم؟ سر نازنین نے اسے پکارا۔ دراب نے اسے دیکھا، دونوں ایک دوسرے کی طرف آئے تھے اور گلے لگ گئے۔ بم پھٹنے میں 1 منٹ باقی تھا، وہ اسے لے کر بھاگا لیکن مین دروازہ ان کی پہنچ سے دور تھا۔ باہر ہر کوئی دعا کر رہا تھا۔ نازنین بھاگو، دراب نے اس کو اپنے ساتھ گھسیٹا۔ 10 سیکنڈ رہتے تھے۔ دراب نے اسے بامشکل اپنے ساتھ بھگایا لیکن 2 منٹ باقی بچے تھے۔ اس نے نازنین کے ساتھ سوئمنگ پول میں چھلانگ لگائی۔ بم پھٹ چکا تھا۔ ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ دراب سب چلائے تھے، مجھے جانے دو، مجھے دراب کو بچانا ہے۔ ہاشم چلایا لیکن علیشا نے اسے روکا۔ علیشا جانے دو مجھے، میرا بھائی خطرے میں ہے۔ دانیال رونے لگا۔ سارے مینشن کو آگ لگ چکی تھی، وہ دونوں پول کے اندر کی سطح میں تھے۔ دراب نے باہر دیکھا، نکلنے کا راستہ نہ نظر آیا۔ ایک خوفناک دھماکہ ہوا تھا۔ نازنین نے دراب کو تھاما ہوا تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ دراب نے اسے مضبوطی سے تھاما، اسے پول کے درمیان لے گیا۔ اب کیا کروں؟ باہر جانے کا راستہ نہیں، ہر طرف آگ ہے۔ دوسری طرف ہاشم اور دانیال کی حالت بری تھی لیکن علیشا ان کی جان بھی خطرے میں بھی نہیں ڈالنا چاہتی تھی۔ دانیال نے فائر ڈپارٹمنٹ کال کی۔
نازو ہمیں ادھر سے نکلنا ہے، یہ سیف نہیں، مینشن کبھی بھی گر سکتا ہے۔ دوسری طرف سے نازلین سے کوئی جواب نہ ملا۔ نازو دوراب نے گال تھپ تھپائی۔ اف، یہ تو فینٹ ہو گئی ہے، اب مجھے ہی کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ اس نے نازلین کو کندھے پر اٹھایا اور پول سے باہر آیا۔ اس نے سوئمنگ پول کا پائپ لیا اور آگ بجھا کر راستہ بنایا اور باہر نکل آیا۔ ہمت کر کے آخر کار وہ مین گیٹ تک پہنچ گیا، لیکن پائپ میں پانی ختم ہو چکا تھا۔ اس سے بھی ابھی ختم ہونا تھا۔ دوراب نے نازلین کو اپنی شرٹ سے ڈھانپا اور ٹانگوں سے دروازے کو کھولنے لگا۔ اس کا پاؤں جلنے لگا تھا، لیکن اسے پرواہ کہاں تھی۔ ہاشم نے اسے باہر نکلتا دیکھا۔ کوئی پانی لاؤ، وہ چلایا تھا۔ کار نکالو، ہسپتال جانا ہے، دوراب نے چیخ کر کہا۔ پپی نے نازلین کو دیکھا تو وہ بھی پیچھا کرنے لگا۔